اسماء نام ہے بہرحال، یہ اسماء ایک دن رسول خدا مسجد میں تشریف فرما تھے اور مردوں کو جہاد کے لیے ابھار رہے تھے اور جہاد کی فضیلت اور یہ وہ، تو یہ اسماء جو ہیں وہ پردے کے پیچھے سے رسول خدا سے خطاب کر کے کہتی ہیں کہ اے اللہ کے رسول، آپ نے تمام اہم چیزیں مردوں کے حوالے کر دیں، جمعہ و جماعت مردوں کے لیے، تشییع جنازہ مردوں کے لیے، عورتیں اس میں نہ جائیں یا عورتوں کے لیے جانا اتنا ریکمینڈیڈ نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، جہاد مردوں کے لیے، تو یہ سارا اجر و ثواب جو آپ بیان کریں اس کا مطلب ہے ہم سب کو محروم کر دیا آپ نے، مفہوم میں روایت عرض کر رہا ہوں۔ تو اس وقت اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ جہاد المرأ حسن التبعل، اچھی گھرداری، اچھی شوہرداری، یہ عورت کا جہاد ہے۔ یعنی جتنا اجر و ثواب ایک مرد اس میدان کارساز میں جا کر تیروں، تلواروں، نیزوں، برچیوں، گرمیوں کو سہ کر، زخموں سے لبریز ہو کر یا شہید ہو کر حاصل کر رہا ہے، عورت گھر کی چار دیواری میں بیٹھ کر وہ اجر و ثواب حاصل کر سکتی ہے۔ تو حسن تباعل کے اوپر ابھارا گیا عورت کو، اگرچہ واجب قرار نہیں دیا گیا لیکن بالآخر ہائیلی ریکمینڈیڈ اور مستحب قرار دیا گیا ہے عورت کے لیے کہ وہ اپنے بچوں کی، اپنے شوہر کی اور اپنے گھر والوں کی خدمت انجام دے، جہاد کا ثواب اس کے اوپر قرار دیا گیا ہے۔ تو مینیج کریں آپ بھی اپنے کاموں کو، گھر والوں کو ایسا نہیں کہ آپ کہیں جی سر نے کہا ہے یہ تقوی حاصل کرنے کا تو ہم تو چلے کمرے میں، تمہیں کچھ بنانا ہو تو تھوڑا سا میرے لیے بھی بنا لینا، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، آپ اہتمام کریں، لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ یہ نہ ہو کہ آپ کا پورا ٹائم جو قیمتی وقت ہے، خاص طور پر افطار کے قریب کا وقت، دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، پیغمبر نے اسی خطبے میں کہا ہے کہ تمہاری دعا اپنے ہاتھوں کو بلند کرو دعاؤں کے لیے نمازوں کے ٹائم پر، اور یہ دعاؤں کی مقبولیت کا وقت ہے، وہ دعاؤں کی مقبولیت کا وقت ہے، خاتون خانہ کو فکر پڑ گئی ہے پکوڑوں میں نمک ٹھیک ہے، سموسے کچے تو نہیں رہ گئے، یہ آخر تھوڑا سا، اب میں نے کہا نا کہ دیکھیں تھوڑا سا میں مردوں کو بھی عرض کروں گا کہ وہ تھوڑا سا وہ بھی کمپرومائز کریں، ضروری نہیں کہ ہر چیز جو ہے وہ چولہے سے اترتی ہوئی کھائی جائے، رمضان ہے تھوڑا سا آپ کمپرومائز کریں کہ وہ تھوڑی دیر پہلے مثلا آدھا گھنٹہ پہلے افطار کے ٹائم سے وہ افطاری تیار کر لے تاکہ وہ اس آدھے گھنٹے میں وہ بھی خدا سے تھوڑی سی راز و نیاز کر سکے، آپ بھی کریں وہ بھی کریں، آپ لوگ لے کر بیٹھے ہیں تو بچوں کو بھی لے کر بیٹھے ہیں، بچوں کو بھی عادت پڑے، ہمیں جادو چاہیے بچوں کی تربیت کے لیے، دعائیں بتا دو، وظیفے بتا دو، کرنا کرانا کچھ نہیں ہم نے، آپ اجتماعی طور پر کوئی چھوٹا سا 10 منٹ کا ایسے ہی افطار سے پہلے کوئی پروگرام بنائیں کہ 10 منٹ آپ لوگ وہاں بیٹھیں افطار سے پہلے، مثلا انا انزلنا کی تلاوت کا ثواب ہے، سورہ قدر کی تلاوت کریں اجتماعی طور پر، فاتحہ پڑھیں، کوئی اگر ہمت حوصلہ حدیث کے ساتھ پڑھ لیں، کوئی ملا کر کوئی ایک اجتماعی چھوٹا سا بچوں کے ساتھ ایک پلان کریں پروگرام، تو بچوں کو عادت ڈلے گی نا، ان بچوں کو پتہ چلے گا کہ افطار سے پہلے یہ بھی ہمیں کرنا ہے، اس کی کوئی اہمیت ہے جو ہمارے ماں اور باپ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے یہاں لے کر ہمیں بیٹھے ہیں۔ لہٰذا کوشش کریں، یا اسی طرح سحری کے ٹائم پہ خواتین کو کچن کو سمیٹنے اور ان سارے کاموں کی سے فرصت ہی نہیں ملتی، نماز شب بھی نکل جاتی ہے، نہ قرآن پڑھ پاتی ہیں نہ نماز شب پڑھ پاتی ہیں، تو تھوڑا سا آپ لوگ بھی اپنے کاموں کو مینیج کریں، بالکل سب کچھ نہ چھوڑ دیں، اور مردوں سے بھی گزارش یہی ہے کہ تھوڑا سا وہ بھی کمپرومائز کریں، اور کوشش کریں کہ بالآخر اس مہینے کی جو برکتیں ہیں، جو رحمتیں ہیں، اس کی برکتیں صرف پکوڑے اور سموسے نہیں ہیں، رولز نہیں ہیں، اچھے اچھے کھانے اور مرغن کھانے نہیں ہیں، یہ تو شاید میڈیکلی اگر آپ دیکھیں گے تو نقصان ہی ہوگا، اس کا کوئی فائدہ اتنا نہیں ہوگا، تو اس کی برکتیں یہ نہیں ہیں، اس کی برکتیں اور اس کی رحمتیں وہی ہیں جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ توبہ، استغفار، حصول تقویٰ، تزکیہ نفس، اس کی کوشش کرے انسان ان مہینوں میں، زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھے، چلتے پھرتے نماز، میں پہلے بول چکا ہوں میں زیادہ آپ کا وقت نہیں لینا چاہتا، مستحب نمازیں ہیں چلتے پھرتے پڑھے، قرآن جتنا قرآن آپ کو حفظ ہے اگر دیکھ کے پڑھنے کا موقع نہیں مل رہا تو چھوڑ نہ دیں، جتنا حفظ ہے وہی سورہ دوبارہ تکرار کرتے رہیں، کیونکہ وہاں پر کہیں یہ نہیں آیا کہ پورا قرآن اول سے آخر تک سیکوئنس سے پڑھو، تلاوت قرآن کا ثواب ہے، ایک آیت کا ایک قرآن جتنا ثواب ہے، اتنا ثواب کہیں اور نہیں ملتا آپ کو، مجھے کوئی یاد نہیں پڑتا کوئی اور دن، حتیٰ کوئی اور دن بھی ایسا میری ذہن میں نہیں ہے اس وقت کم سے کم کہ جس میں یہ آیا ہو کہ ایک آیت ایک قرآن کے ثواب جتنا اجر و ثواب رکھتی ہے سوائے رمضان کے۔ تو جتنی آیات، جتنے سورے آپ کو حفظ ہیں، کھانا پکا رہی ہیں، جھاڑو پوچھا کر رہی ہیں،
کپڑے دھو رہی ہیں، برتن دھو رہی ہیں، اسی دوران آپ ساتھ ساتھ قرآن پڑھتی رہیں، آپ کا میٹر ڈبل آن میٹر ہو جائے گا، آپ کا خدمت حسن تباؤل بھی چل رہا ہے کہ جو خود جہاد کا ثواب رکھتا ہے، پلس قرآن کا ثواب، رمضان کی برکتیں وہ بھی آپ کو ساتھ ساتھ حاصل ہو رہی ہیں۔ تو اگر انسان کرنا چاہے تو بہت سے ایسے آپشنز نکل آتے ہیں کہ جس میں انسان کچھ چیزوں کو ساتھ ساتھ لے کر چل سکتا ہے اور اس رمضان المبارک سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ رحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وآل